अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब को इससे पहले जो लोग छोड़ के गए, जो लोग लोटे बने, जिन लोगों ने दौलत की मोहब्बत में खान साहब की मोहब्बत को नज़रअंदाज कर दिया, दौलत को ज़्यादा करने के चक्कर में बंदा इज्जत को कम कर दे, मेरे ख्याल से बड़ा घाटे का सौदा है ये। लेकिन कम ज़रफ़ों को इस बात से क्या लेना देना। अब भी बहुत सारे लोग जान माल औलाद बचाने के चक्कर में खान साहब को छोड़ के जा रहे हैं। इन तमाम लोगों के बारे में हमें भी पता है, बल्कि खान साहब का भी कहना है कि इनमें से ज़्यादातर लोगों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। इन लोगों को बुरा भला मत बोलें, ये लोग मजबूर हैं। दूसरा, खान साहब का कहना है कि इनमें से कुछ लोगों को तो खान साहब जानते ही नहीं, उनसे कभी मिले ही नहीं। तो बड़ी माजरत के साथ अगर तो खान साहब ऐसा है तो गलत बात है, क्योंकि इससे पहले जो लोग आपको छोड़ के गए थे, उनकी गद्दारी की वजह से आपकी हुकूमत टूट गई थी। वो अलग बात है कि उस हुकूमत टूटने के बाद आपका पाकिस्तानी अवाम के साथ एक मजबूत रिश्ता बन गया, लेकिन उन लोगों की गद्दारी की सज़ा आप समेत हम सब लोग आज तक भुगत रहे हैं। और मैंने तभी कहा था कि खान साहब को सबसे पहले अपनी सफ़ को साफ करना चाहिए। आपकी सफ़ में जितने भी लोग खड़े हैं, वो आपके साथ कब तक खड़े रहेंगे, उनके दिल में क्या है, इसका अंदाज़ा लगाना तो खासा मुश्किल है। लेकिन आपकी सफ़ में जितने भी लोग खड़े हैं, वो कौन है और कैसे हैं, इस बात का कम अज़ कम आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आप पाकिस्तान की मकबूल तरीन और सबसे बड़ी पार्टी के सरबराह हैं। करोड़ों लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, करोड़ों लोगों की उम्मीद आपसे जुड़ी हुई है। तो बाकी जिम्मेदारियों की तरह इस जिम्मेदारी को भी आपको बखूबी निभाना चाहिए। आपने प्रेशर की जो बात की कि लोगों पे प्रेशर है, यहाँ पे एक बात ऐड करना चाहता हूँ कि मैंने आपसे और बहुत सारे लोगों से बहुत बार सुना है कि जैसा जुल्म अभी देखने को मिल रहा है, जो जुल्म अभी लोगों पे हो रहा है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। जिस जुल्म की और जिन तकालीफ की आप बात कर रहे हैं ना, इससे बड़ी तकालीफ और इससे ज्यादा जुल्म एक आम पाकिस्तानी अरसा दराज से बर्दाश्त करता आ रहा है। ये जरूर कहा जा सकता है कि आप तमाम लोगों पे जिनका मुआशरे में एक नाम है, आप सब लोगों पे ये जुल्म पहली बार हुआ है और पहली बार ये आश्कार हुआ है, पहली बार ये मंजर आम पर आया है। आम पाकिस्तानी के साथ तो इससे ज्यादा जुल्म अरसा दराज से होता आ रहा है। बिल्कुल वैसे जैसे अमीर का कुत्ता भी मर जाए तो कोहराम मच जाता है, और गरीब का बच्चा भी मर जाए तो किसी को खबर नहीं होती, और अगर किसी को खबर हो भी जाए तो परवाह नहीं होती। किसी ने जानने की कोशिश ही नहीं की कि एक आम पाकिस्तानी या गरीब पाकिस्तानी इस निज़ाम में कैसे ज़िंदगी गुजार रहा है, ये निज़ाम एक आम पाकिस्तानी के साथ कैसा सलूक कर रहा है, ये किसी ने जानने की कोशिश ही नहीं की। क्योंकि गरीब आम मजलूम इंसान की साहिब इक़्तिदार तक रसाई बड़ी मुश्किल है। वो साहिब इक़्तिदार तक पहुंच ही नहीं पाता। अगर पहुंच जाए तो उसे बोलने नहीं दिया जाता, और अगर वो बोल पड़े तो उसकी सुनता ही कोई नहीं। लेकिन गरीब आम मजलूम इंसान की रसाई खुदा तक तो है ना, वो खुदा के जिस तक पहुंचना बड़ा आसान है, जो शाह रख के भी करीब है, जिसने बोलने की ताकत दी है, जो सुनता भी है, जो देखता भी है, और वो इंसाफ भी करता है। काश आप लोग किसी आम गरीब इंसान से अपने इस निज़ाम का गंदा और मकरूह चेहरा पहले ही देख लेते, तो शायद आज आप सब लोगों को ये सब कुछ ना देखना पड़ता। लेकिन अब तो वैसे ही सब कुछ आश्कार हो गया है, और बहुत कुछ अभी आश्कार होना है, बहुत कुछ अभी वाज़ेह होना है। आप प्रेशर की बात कर रहे हैं कि लोगों पे प्रेशर है, तो प्रेशर तो खान साहब आप पे भी है, प्रेशर तो हम सब पे भी है। प्रेशर हर उस इंसान पे है कि जो आपके साथ खड़ा है, जो अपने मुल्क के साथ खड़ा है। तो फिर आपको भी अपनी पार्टी छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि प्रेशर तो आप पे भी है। हमें भी आपको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि प्रेशर तो हम पे भी है। तो ये जितने भी लोग प्रेशर की आड़ में आपको छोड़ के जा रहे हैं ना, इसको प्रेशर नहीं कहा जा सकता, इसको कमजोरी कहा जा सकता है। ये इन लोगों की कमजोरी है, इन लोगों का डर है, इन लोगों में खौफ है, अपनी जान माल औलाद बचाने का खौफ। इन पे प्रेशर कोई नहीं है, इनमें तवक्कुल की कमी है, इनमें ईमान की कमी है। ये जितने भी लोग अपने बच्चों को बचाने के चक्कर में हमारे बच्चों को दाव पे लगा रहे हैं ना, हम इन्हें नहीं भूलेंगे और हम इन्हें माफ भी नहीं करेंगे। अच्छे हालात में तो हर कोई साथ दे देता है, असली और नस्ली साथी वही होता है जो बुरे वक्त में भी आपके साथ रहे, आपका साथ निभाए। मुसलमानों के ईमान का हिस्सा है जहाद, इनको जहाद करने का बोला गया था। वो अलग बात है कि आज का मुसलमान ईमान के साथ साथ जहाद से भी दूर हो गया है। इनसे कहा गया था कि मुशरिकीन से जहाद करो, जालिम का मुकाबला करो, उससे जहाद करो। और ये लोग दुश्मन के बच्चों को पढ़ाने निकले हैं, और अपने बच्चे तालीम हासिल करने की उम्र में मजदूरी कर रहे हैं। ये लोग दुश्मन के बच्चों को पढ़ाने निकले हैं और अपने बच्चों को रुला रहे हैं, अपने बच्चों पे जुल्म कर रहे हैं, अपने बच्चों को कैदी बना रहे हैं। ये लोग दुश्मन को चाय पिलाते हैं और अपनों पे पानी भी बंद कर देते हैं। दुश्मन को चाय पिलाते हैं और अपनों को लापता कर देते हैं, अपनों को अगवा कर लेते हैं, अपनों को बोलने की इजाजत नहीं देते, अपनों को शहीद कर रहे हैं।
تو ان کو جہاد کرنے کا بولا گیا تھا. جہاد سے جو راہ فرار اختیار کرتا ہے نا، جو جہاد سے بھاگتے ہیں، تاریخ میں یہ نہیں لکھا جاتا کہ وہ ظالم کے پریشر کی وجہ سے بھاگ گیا ہے. تاریخ میں جہاد سے بھاگنے والے کو بھگوڑا لکھا جاتا ہے. میں تم تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ تمہاری اوقات صرف اتنی سی ہے کہ تم میں سے زیادہ تر لوگوں کو میری طرح لاکھوں پاکستانی ہوں گے جو جانتے تک نہیں، تمہارا نام تک نہیں پتا، تمہیں کبھی دیکھا تک نہیں. اور جن لوگوں کو تھوڑا بہت جانتے ہیں ان کی تھوڑی بہت عزت کرتے تھے، وہ بھی عمران خان کی وجہ سے کرتے تھے. یعنی اتنی سی اوقات ہے تمہاری، تو تاریخ میں تمہارا نام بھی لکھا جائے گا، بالکل ویسے جیسے اہل کوفہ کا لکھا جاتا ہے. بات عمران خان کی نہیں ہے، بات حق اور باطل کی ہے، بات عزت اور غیرت کی ہے. آج تم لوگوں کو اپنی اولاد، اپنی جان مال سب کچھ یاد آ رہا ہے. جب ہمارے بچوں کو مارا جا رہا تھا، جب ہمارے بچوں کو رلایا جا رہا تھا، جب ہمارے گھروں کی عزت، عورتوں کی عزت کو تار تار کیا جا رہا تھا، جب ہم پہ ظلم و ستم کیا جا رہا تھا، جب ہم پہ تکالیف کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، جب ہمیں جانوں سے مارا جا رہا تھا، ہم لوگ زخم کھا رہے تھے، ہم لوگ اپنی جانیں قربان کر رہے تھے، تب تم لوگوں کی غیرت کیوں نہیں جاگی؟ آج تم لوگوں پہ چند تکالیف آئیں اور تمہارا ضمیر وفات پا گیا. ہم تو عرصہ دراز سے تکالیف کے بوجھ تلے زندگی گزار رہے ہیں، اسی بوجھ کو سر پہ اٹھائے تمہارے ساتھ کھڑے تھے. آج تم لوگوں کو چند روز کے لیے قیدی کیا بنایا گیا، تم لوگ اوقات پہ آ گئے. ہم لوگوں کو تو عرصہ دراز سے اپنے ہی ملک میں، اپنے ہی گھروں میں قیدیوں کی طرح رکھا گیا ہے. انہی زنجیروں، انہی ہتھکڑیوں کے ساتھ ہم لوگ تمہارے ساتھ کھڑے تھے. تم لوگ تو جوان بچوں کو لے کے بھی گھروں سے باہر نہیں نکلتے تھے نا. لوگ تو دودھ پیتے بچوں کو ساتھ لے کے تمہارے ساتھ نہیں بلکہ تمہارے آگے کھڑے تھے. تم پہ آنے والی تکلیفیں خود پہ جھیل رہے تھے، اپنی جانیں قربان کر رہے تھے. درندہ صفت ظالمین کا بہادری سے مقابلہ کر رہے تھے. پریشر تو ہم لوگوں پہ بھی بڑا تھا، ہم لوگوں نے تو تمہارا ساتھ نہیں چھوڑا. جس طرح تمہیں اپنی جان مال اولاد پیارا ہے نا، باقی لوگوں کو جان مال بھلے پیارا نہ ہو لیکن اولاد تو سب کو پیاری ہوتی ہے نا. تو ہم لوگوں نے تو تم پہ اپنی اولادیں بھی قربان کی. تمہاری غیرت کو کیا ہوا؟ تمہاری ہمت کو کیا ہوا؟ بڑے مہنگے کپڑے پہنتے ہو تم لوگ، بڑا پیسہ ہے تم لوگوں کے پاس، بڑے بڑے گھروں میں رہتے ہو. یار بڑے سستے لوگ نکلے ہو تم تو، بڑی جلدی ہار مان گئے. تم لوگ تو بڑی بڑی باتیں کرتے تھے، کہاں گئی تمہاری وہ باتیں؟ کہاں گیا تمہارا وہ جذبہ؟ تم لوگ تو 2 ٹکے کے انسان بھی نہیں نکلے. یہ جو 2 ٹکے کی جان بچانے کے لیے تم سب نے جو کچھ کیا ہے نا، اس سے بہتر تھا مر جاتے. کیونکہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے شیر کی 1 دن کی زندگی. تم لوگوں نے جان تو بچا لی لیکن تم لوگوں نے جو گنوایا ہے نا، یہ تمہیں وقت بتائے گا. میں تمام خوددار اور غیرت مند پاکستانیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ بھولنا مت ان غداروں کو، ان بگوڑوں کو، ان کمزوروں کو، اور یاد رکھنا وفاداروں کو. اب آتے ہیں اسی بدنما تصویر کے دوسرے پہلو پہ. یعنی جو لوگ 9 مئی کے واقعہ کے بعد پریس کانفرنس کر کے تقریباً ایک ہی طرح کے جملے بول رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ یہ اپنے ملک سے بڑی محبت کرتے ہیں، پاک فوج کی قربانیوں کو نہیں بھول سکتے، یہ اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. ان باتوں کی حمایت تو میں بھی کرتا ہوں. 9 مئی کے حوالے سے میں پہلے ایک ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں، مذمت بھی کر چکا ہوں، حقائق بھی بیان کر چکا ہوں. تو اپنے ملک سے کون محبت نہیں کرتا؟ ہر سچا پاکستانی کرتا ہے. ہر سچا پاکستانی اپنے پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے، اپنے ملک کے ہر ادارے کے ساتھ کھڑا ہے. اور ہمیں تم لوگوں کی طرح اپنی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ دنیا جانتی ہے کہ ہر سچا پاکستانی اپنے ملک سے اور اپنے ملک کے اداروں سے کتنی محبت کرتا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ ہم لوگ ڈنڈے کے زور سے، بوٹوں کی تھاپ سے یا دھمکیوں کے ڈر سے کسی کے ساتھ محبت نہیں کرتے، کسی کی حمایت نہیں کرتے، کسی کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے. ہم لوگ کسی بھی شخص سے محبت کر رہے ہیں، اس کی وجہ صرف اور صرف ہمارا ملک ہے. ہم لوگ کسی کی بھی مخالفت کر رہے ہیں تو اس کی وجہ بھی فقط ہمارا ملک ہے. ہمارے لیے ہمارا ملک سب سے آگے ہے. ڈنڈے کے زور سے یا دھمکیوں کے خوف سے یہ جو محبت کی جاتی ہے نا، اس کو محبت نہیں کہتے، اس کو غلامی کہتے ہیں. میں تم تمام لوگوں کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ تم لوگ لکھے ہوئے کو پڑھ رہے تھے، تم لوگ محبت نہیں کر رہے تھے. اور میں ان تمام لوگوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو یہ لکھی ہوئی محبت کروانے کی کوشش کر رہے ہیں نا، تو سر ایسے محبتیں نہیں ہوتی، ایسے عزتیں بحال نہیں ہوتی. اس کا ایک چھوٹا سا نمونہ چھوٹے سے بچوں کی چھوٹی سی ویڈیو میں اپنے تمام اداروں سے بڑی عاجزی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ اب ان بچوں کو اٹھا مت لینا، بلکہ ان سے پوچھنا کہ تمہارے ذہن میں یہ بات کیوں اٹھی. میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ آپ بڑا کمال سافٹ ویئر اپڈیٹ کرتے ہیں،
یہ سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے حوالے سے بھی آنے والی ویڈیوز میں ذکر کروں گا. یعنی مجھے پتا ہے کہ یہاں پہ بولنے کی اجازت اسے ہے جو اجازت لے کے بولے، لیکن سر عرض اتنی سی ہے کہ اگر میں یقیناً لوگوں کو آپ سے شکایتیں ہیں، لوگ آپ سے ناراض ہیں، ان سے ان کی ناراضگی کی وجہ پوچھیں، ان سے شکایات کو سنیں. اگر تو ان کی ناراضگی جائز ہے، ان کی شکایات درست ہیں، تو پھر یقیناً کچھ نہ کچھ غلط ہو رہا ہے. اور جو غلط ہو رہا ہے نا، برائے مہربانی اس کو ٹھیک کر لیں. اگر سوال اٹھانے والے کو اٹھا لیں گے نا تو سوال تو ختم نہیں ہوگا، بلکہ سوال سوالات کی شکل اختیار کر لے گا. خدا کی قسم ہمیں اپنا ہر ادارہ بڑا عزیز ہے، لیکن وطن عزیز سب سے عزیز ہے. اللہ میرے ملک کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ نگہبان.